अस्सलाम वालेकुम चिल्ड्रन, कैसे हैं आप लोग? यस जी, तो आपने क्या किया? अपने टाइम को सही से कंज्यूम किया है जी। तो क्या किया फिर आपने? सुबह उठ के नमाज पढ़ी और एक्सरसाइज भी की। गुड, वेरी गुड, ठीक है जी। ब्रेकफास्ट किया, देन क्लासेस ले रहे हैं, ठीक है जी। आपका आज तक का जो टाइम बहुत अच्छे से कंज्यूम हो रहा है। तो आपको टाइम की अहमियत पता चल गई कि वक्त को आपने कैसे गुजारना है। तो आज मेरे पास आपके लिए कुछ थिंक के पॉइंट हैं, बट आपने उसका आंसर जो है वो अपनी नोटबुक में लिखना है, ठीक है जी। तो आप अपनी बुक्स का पेज नंबर 11 निकालिए जी। जी, तो ये बताइए कि आप इस बारे में क्या कहेंगे जी। हमारे पास यहाँ पर आपके लिए कुछ सवालात हैं, आप उसको पहले डिस्कस करिए और उसके बाद नोटबुक में लिखिए। पहला सवाल क्या है जी? पहला सवाल ये है कि पौधों के वक्त का तयन हम किस तरह कर सकते हैं? पौधों के वक्त का तयन हम किस तरह कर सकते हैं जी? पौधे जो हैं वो उगते हैं, बड़े होते हैं, फिर उसमें फूल उगते हैं और फूल के बाद उसका फ्रूट उगता है, यानी हम उससे फ्रूट हासिल करते हैं। किसी भी पौधे में पहले फूल उगते हैं, उसके बाद उसका फल आता है, ठीक है ना? इसी तरह होता है। आपने देखा कि एक ही टाइम में हर फ्रूट आता है। जैसे अगर मैंगो का सीज़न है तो तमाम मैंगो के दरख्त में उसी टाइम पहले फूल उगेंगे, फिर उसके बाद फल आता है ना? इसी तरह जी। और अगर ऑरेंज का आप दरख्त देखें तो ऑरेंज के दरख्त में भी पहले सारे पौधों में एक ही टाइम में पहले जी फूल उगते हैं, देन उसमें फिर फ्रूट आता है। ऐसा ही होता है ना? तो ये तमाम अल्लाह ताला के हुक्म से सीज़नल होते हैं जी। सीज़न के हिसाब से वो तमाम दरख्त जिसमें एक ही किस्म का फल उगना है वो एक साथ ही उस सीज़न में वो फल देते हैं। तो आपने क्या करना है? आपने पौधों के वक्त का तयन किस तरह लगाते हैं, आपने उसका आंसर लगाना है। यहाँ पर लिखना है कि हम पौधों के वक्त का तयन उसके बड़े होने से, उसके फूल के उगने से और उसके फल के देने से तयन लगा सकते हैं कि इसका वक्त पौधों का किस तरह होता है, ठीक है। हमारे पास दूसरा सवाल है, अल्लाह ने अपनी बनाई हुई चीज़ों के लिए मुख्तलिफ वक्त मुकर्रर क्यों किए हैं? अल्लाह ने अपनी बनाई हुई चीज़ों के लिए मुख्तलिफ वक्त क्यों मुकर्रर किए हैं जी? क्यों मुकर्रर किए हैं? आपने देखा है ना, कभी चाँद आसमान पे होता है तो कभी सूरज। एक ख़ास वक्त के लिए सूरज अपना टाइम पूरा करता है और उसके बाद रात होती है और रात में चाँद नज़र आता है ना? इसी तरह और आपने ये भी देखा कि कुछ जानवर पैदा होते हैं, बड़े होते हैं और फिर कुछ अरसे में वो मर जाते हैं क्योंकि वो अपना टाइम पूरा कर लेते हैं। जानवरों की उम्र, उनकी नस्ल, वो तमाम एक वक्त के हिसाब से ग्रो करती है। आपने देखा इंसान यानी बच्चे जो पैदा होते हैं वो काफ़ी अरसे में चलने लगते हैं, लेकिन एक बकरी का बच्चा अगर पैदा होता है तो अगर वो सुबह पैदा हो तो वो शाम तक चलने लगता है ना? इसी तरह तो उसका टाइम इंसान के टाइम से बिल्कुल डिफरेंट है।
آپ نے اس میں تھنک کرنا ہے اور آپ نے اس کے بارے میں لکھنا ہے۔ اچھا، ہمارا تیسرا سوال ہے، آپ کتنے قسم کے غیر انسانی وقت کے متعلق سوچیں گے؟ ٹھیک ہے، آپ سوچیں گے کہ کتنے قسم کے غیر انسانی وقت ہوتے ہیں، آپ نے اس کی فہرست بھی بنانی ہے۔ جی ہاں، غیر انسانی وقت یعنی ایسے وقت جو کہ نظام شمسی کے ہیں، جانوروں کے ہیں، پودوں کے ہیں، اور جی ہمارے ایسے کریچر جو کہ پانی میں رہتے ہیں ان کے ہیں۔ تو آپ نے ان کی پوری فہرست بنانی ہے۔ اس مقصد کے لیے آپ سرچ کریں گے، گوگل سے بھی سرچ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ہمارا چوتھا سوال ہے، جی یہ ایک بہت بڑا ٹاسک ہے۔ چوتھا سوال ہمارا ہے، کیا آپ اپنے ارد گرد کے ماحول کی کسی چیز سے نیا وقت بنا سکتے ہیں؟ جی، آپ کے ارد گرد میں بہت ساری چیزیں ہیں، آپ اس سے کوئی نیا ایک ٹائم کریٹ کر سکتے ہیں، کیا ایسا ہے؟ جی آپ نے یہاں پر جواب لکھنا ہے جو کہ ہاں یا پھر نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ آئیے اپنے صفحہ نمبر 12 کی طرف چلتے ہیں، اور یہ ہے ہمارے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کچھ نام جو کہ اللہ کی خصوصیت کے حساب سے ہیں، ٹھیک ہے۔ آئیے انہیں پڑھتے ہیں۔ صفحہ نمبر 12، یہ ہے السمیع، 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 پڑھیے میرے ساتھ، السمیع۔ جی میننگ کیا ہے اس کے؟ سب کچھ سننے والا، سب کچھ سننے والا۔ جی السمیع یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات سمیع ہے، سب کچھ سنتی ہے، چاہے وہ ہم آہستہ سے بولیں، چاہے ہم بہت زور سے بولیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ ہم کسی پہاڑ کے اندر جا کے بولیں یا پھر ہم کھلی ہوا میں بولیں۔ سمیع ہم نے پڑھا، السمیع یعنی سب کچھ سننے والا۔ یہ ہے لفظ البصیر، البصیر، البصیر یعنی سب کچھ دیکھنے والا، سب کچھ دیکھنے والا، یعنی ایسی ذات جو کہ 7 پردوں میں بھی دیکھ لیتی ہے۔ آپ کوئی کام یا کچھ بھی کر رہے ہوں، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر طرح سے اس کو دیکھ سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ البصیر، آپ چاہے اس کا اظہار کھلا کریں یا چھپ چھپا کے کریں، اللہ کی ذات ہر چیز دیکھ سکتی ہے۔ البصیر جس کے معنی ہیں سب کچھ دیکھنے والا۔ یہ ہے الحاکم، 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 پڑھیے، الحاکم یعنی حاکم، حاکم متعلق، حاکم یعنی حکومت کرنے والا اور سب سے بڑا، سب سے اعلیٰ۔ جی اللہ تعالیٰ کی ذات جس کی حکمت اور حکومت تمام جہانوں پر ہے، صرف ہمارے لیے نہیں بلکہ تمام جہانوں کے لیے ہے۔ ہم نے پڑھا الحاکم یعنی حاکم اور متعلق۔ یہ ہے العدل، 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 پڑھیے، العدل میننگ ہے جو سب کے ساتھ انصاف کرتا ہے، جو سب کے ساتھ انصاف کرتا ہے۔ انصاف، جی ہمارے پاس دنیا میں انصاف کے لیے تو عدالت ہے نا،
تو اسی طرح العدل اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ تو سب کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی کی ذات ہے جو کہ بھوک میں کھانا دیتی ہے، پہننے کو کپڑے دیتی ہے، اور ہمیں خوف میں امن دیتی ہے نا؟ ہم نے پڑھا العدل، جس کے معنی ہیں سب کے ساتھ انصاف کرنے والا، اور یہ ہے ہمارا آج کا آخری ورڈ اللطیف۔ اللطیف، اللطیف یعنی بڑا لطف و کرم کرنے والا، بڑا لطف و کرم کرنے والا۔ اللہ تعالیٰ سب پہ اپنا کرم کرتے ہیں، باریک سے باریک چیز دیکھتے ہیں انسان کی۔ ہمیں کچھ ہلکا سا چھوٹا سا کچھ ایسا نقصان ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو ہمارے چھوٹے سے نقصان کو بھی کور کرتے ہیں۔ ہم نے پڑھا اللطیف، بڑا لطف و کرم کرنے والا۔ تو چلڈرن، آج ہم نے اپنے صفحہ نمبر 12 پہ دیے گئے اللہ کے 99 ناموں میں سے کچھ ناموں کی پڑھائی کی، اس کا لفظ کا مطلب جانا۔ آپ ان کو زبانی یاد کریں گے اور ان کے معنی اچھی طریقے سے سمجھیں گے۔ اپنی کاپیز میں خوبصورت سے ان کو لکھیے گا اور اپنے ٹیچر کو اسنیپ شاٹ کے ذریعے یہ لفظ اور وائس میسیج کے ذریعے اپنا آنسر بھیجیں گے، ٹھیک ہے؟ اوکے چلڈرن، ملیں گے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔